کے وقت پڑھا جائے. ایک سوال ہمارے پاس اس طریقے سے آیا ہے کہ بہت ساری جگہ پر اپارٹمنٹ میں بہت سارے فلیٹ میں مسلم لوکیلٹی رہتی ہے اور بہت سارے لوگ رہتے ہیں, تو کیا وہ تراویح کے لیے ایسا کر سکتے ہیں کہ ٹیرس پر یا کسی بڑے ہال میں سب لوگ ایک ساتھ جمع ہو کر با جماعت تراویح ادا کر لے؟ بالکل نہیں. یاد رکھیے, اگر آپ کسی ایک لوکیلٹی میں رہتے, پرنسپیلٹی میں رہتے یا ایک ٹاؤن شپ میں رہتے ہیں, بھائی کا سوال ہے کیا سب لوگ مل کر ہم چھت پر چڑھ جائیں اور نماز پڑھیں؟ بالکل نہیں. سوشل ڈسٹینسنگ کہاں رہیں گی پھر؟ یہی تو مسئلہ ہے میرے بھائی. تراویح اصل ایشو نہیں ہے, اصل ایشو ہے انسانی زندگی کا مسئلہ ہے. میں بیمار ہو جاؤں گا, اللہ نہ کرے, میرے وجہ سے نہ جانے کتنے لوگ افیکٹڈ ہو جائیں گے, تو اللہ کے لیے اس رمضان تک کوئی مسئلہ نہیں. تو بالکل بھی یہ کرنا درست نہیں ہے کہ سب لوگ ایک اپارٹمنٹ کے ایک ساتھ جمع ہو جائیں, پھر سوشل ڈسٹینسنگ باقی نہیں رہیں گے اور سارے مسئلے. اور اگر اس کا جواز ہوتا تو پھر جمعہ کیوں نہیں پڑھتے ہم ایسا, جب ہم جمعہ کو کہہ رہے ہیں ایسا نہیں پڑھنا ہے؟ تو بہرحال تراویح تو بالکل نہیں, تو بالکل بھی اس کو ایسا نہیں کرنا. یاد رکھ تو دیکھا ناظرین, سوشل ڈسٹینسنگ کو ہم کو پہلے مقدم رکھنا ہے اور اس کے بعد جو جو عمل ہو سکتے ہیں ہمیں وہ کرنا ہے. بالکل بھی ٹیرس پر جمع ہو کر, ہال میں جمع ہو کر, اس طریقے سے سوشل ڈسٹینسنگ کو توڑ کر اگر کوئی بھی عمل کیا جا رہا ہے تو وہ درست نہیں ہے. چونکہ ہم فرائض کو بھی جب انڈیویجولی گھر میں ادا کر رہے ہیں تو یہ سنت اور نفل درجے کی نمازوں کو اور عبادات کو ہم بالکل بھی سوشل ڈسٹینسنگ کو توڑ کر ایک جگہ پر ادا نہ کریں. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.